الرحمن الرحيم الله تعالى الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ان خلق الانسان من نطفه امشاج نبتلي فجعلناه سميعا بصيرا ان هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا. کیا انتخاب ہے قسم خدا کی, آیتوں کا بھی انتخاب اور جتنے جواہرات ہیں وہ حسینی فیڈریشن والے جمع کر لیتے ہیں, مگر مجھے ایک عجیب سلسلہ سوال کا میرے ذہن میں قائم ہوتا ہے کہ آپ ہمیشہ دلی اور غازی آباد اور میرٹھ اور ادھر بہار اور ادھر بامبے مہاراشٹر سے شعرا کو بلا لیتے ہیں, اناؤ کے شاعر کو ویزا دینے میں آپ نے اتنی تاخیر کیوں کی, اور آپ کے پاس اتنا بڑا اتنی خوبصورت آواز والا شاعر, مگر آئیے جس جن آیا کریمہ کی آپ نے تلاوت سماعت فرمائی اور عبادت میں آپ شامل ہوئے, کلام پاک کے الفاظ کے ساتھ آپ محو عبادت تھے, اور سرکار مولانا اظہر عباس صاحب نے جس خوبصورت انداز میں تلاوت فرمائی, میں چار مصرے وہیں سے مسلسل کرتا ہوں. ڈاکٹر نسیم مظفر صاحب فرماتے ہیں کہ ہے گھر میں جا نماز بھی فرش عزا بھی ہے, ہائے گھر میں جا نماز بھی فرش عزا بھی ہے. اس سال مجھے نظامت کرنے کا بالکل موقع نہیں ہے, جب تک کچھ مقررین کم ہیں ایک دو خطے, ورنہ اس کے بعد تو تعریف کرنے کا بھی موقع میرے پاس نہیں ہے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مقررین بھی بہت سمجھدار ہیں سب. میں آگے بڑھ رہا ہوں, مصرے پڑھ رہا ہوں کہ ہے گھر میں جا نماز بھی فرش عزا بھی ہے, ایک کعبہ خیال ہے ایک کربلا بھی ہے, دیکھیں کہاں اترتی ہیں قرآن کی آیتیں, ادھر حلتا کھڑی ہے ادھر انما ہے. آئیے میں مصرے پیش کر رہا ہوں, دیکھیں کہاں اترتی ہیں قرآن کی آیتیں, کعبہ بھی ہے زمین پر در سیدہ بھی ہے. دیکھیں کہاں اترتی ہیں قرآن کی آیتیں, کعبہ بھی ہے زمین پا درے سیدہ بھی ہے. آئیے, ایک کعبہ ہے مسلمانوں کا جسے خانہ کعبہ کہتے ہیں, ایک کعبہ ہے کعبے کا جسے درے اہل بیت کہتے ہیں, جہاں جبریل امین نازل ہوتے ہیں, جہاں سے روٹیاں جاتی ہیں آیتیں آتی ہیں, وہاں کی طرف ہم چلتے ہیں. اور گزارش کروں گا جناب جواہر اناوی صاحب سے, یہ اناؤ کی سرزمین نیوتنی کی سرزمین, اسے چھوٹی موٹی سرزمین مت کہیے گا, بستی چھوٹی ہے ہستی بڑی بڑی یہاں سے نکلی ہیں. میں آپ سے گزارش کروں جناب آل رضا صاحب اناؤ سے ان کا تعلق مرثیے میں جدید مرثیے میں بڑی خدمات ہے ان کی, میں اور مجھے یاد ہے آل رضا صاحب کے مرثیوں کا کلیات فخری میرٹھی صاحب نے جب میں سلطان المدارس میں پڑھتا تھا پاکستان سے میرے لیے منگوایا تھا, اور مجھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے بنارس تک گئے تھے, اس لیے کہ اس وقت ہم لوگوں کو کتابوں کا جنون ہوتا تھا, ہم پوری دنیا سے محفلیں پڑھ کے آتے تھے, فخری صاحب کا بھی لفافہ لے لیتے تھے, سب سے کتابیں خرید لیتے تھے, لکھنؤ واپس آ جاتے تھے, پھر سال دو سال کے بعد میں وہ قرضہ ادا کرتے تھے. آج ہمارے محترم اعجاز صاحب کہہ رہے تھے کہ ملاقاتوں کی برسی ہو جاتی ہے, اب تو کئی کئی برس کے بعد فخری صاحب سے ملاقات ہو رہی ہے. میں گزارش کر رہا ہوں جناب جواہر اناوی صاحب سے وہ تشریف لے آئیں بارگاہ امام حسین میں, بارگاہ اہل بیت رسول میں منظوم خراج عقیدت پیش کریں. مختصر پڑھ کے رلا دینے کا عنوان ہے جدا. نعرہ حیدری, السلام علیکم. نیر بھی چار مسلم پیش کرنے جس یا خدا میری دعاؤں میں اثر ہو جائے, یا خدا میری دعاؤں میں اثر ہو جائے, یا خدا میری دعاؤں میں اثر ہو جائے, زندگی مدت سرور میں بسر ہو جائے, زندگی مدت سرور میں بسر ہو جائے, اس طرح مدت سرور میں گزارو راتیں, اس طرح مدت سرور میں گزارو راتیں, خود کو احساس نہ ہو اور سحر ہو جائے, خود کو احساس نہ ہو اور سحر ہو جائے.
مصر اور پیش خدمت ہے، صلوات بھیجے. چاروں مصروں کی خاص طور سے نیر بھائی، اس کو سفینہ دی کا ڈبونے نہیں دیا، اس کو سفینہ دی کا ڈبونے نہیں دیا. باطل جو چاہتا تھا وہ ہونے نہیں دیا، اس کو سفینہ دی کا ڈبونے نہیں دیا. باطل جو چاہتا تھا وہ ہونے نہیں دیا، اس کو سفینہ دی کا بیعت کو ایسا روندا جواہر حسین نے، بیعت کو ایسا روندا جواہر حسین نے. انکار نے یزید کو سونے نہیں دیا، اس کو سفینہ دی کا ڈبونے نہیں دیا. اور ایک صلوات اور بھیجتے ہیں آپ لوگ. ایک مطلب ایک حضرت علی اصغر کی اس کا شعر ہے، نیر بھائی خاص طور جو اس کے لیے، جو دشمن حسین علیہ السلام ہے، جو دشمن حسین علیہ السلام ہے، پانی بھی اس کے ہاتھ کا پینا حرام ہے، پانی بھی اس کے ہاتھ کا پینا حرام ہے. اصغر نے استغاثہ پہ کس لی ہے اب کمر، اے حر ملا سمجھ تیرا قصہ تمام ہے، اے حر ملا سمجھ تیرا قصہ تمام ہے. اور ایک نعت پڑھنے کی ایک فرمائش کی ہے ہمارے یوسف بھائی نے بھی، اور کچھ چند افراد اور ہیں. نیر بھائی اس نعت کا ایک مطلب دو تین شعر، شاید کوئی نئی بات کہنے کی کوشش کی ہو. ایک صلوات بھیج دیں آپ لوگ. یہ کیسا نور زمانے پہ دیکھو چھایا ہے، یہ کیسا نور زمانے پہ دیکھو چھایا ہے، ضرور عرش سے ضرور عرش سے ضرور عرش سے کوئی اتر کے آیا ہے، ضرور عرش سے کوئی اتر کے آیا ہے. خدا نے نور محمد کو یوں بنایا ہے، خدا نے نور محمد کو یوں بنایا ہے،
مثل ہے کوئی نہ اس کا سایہ ہے نہ اس کا مثل ہے کوئی نہ اس کا سایہ ہے. اور یہاں سے شعر خاص توجہ نجر بھائی آپ کی توجہ خاص توجہ ہو. کرے گا خاص کوئی گفتگو محمد سے, کرے گا خاص کوئی گفتگو محمد سے, اسی لیے تو نے عرش پہ بلایا ہے, اسی لیے تو انہیں عرش پہ بلایا ہے. زمانہ ہوتا ہے گمراہ اس کو ہونے دو, زمانہ ہوتا ہے گمراہ اس کو ہونے دو, ہمیں ہے فقر محمد کو ہم نے پایا ہے, ہمیں ہے فقر محمد کو ہم نے پایا ہے. کہا ہے جس نے بھی سرکار میرے جیسے ہے, کہا ہے جس نے بھی سرکار میرے جیسے ہیں, یہ کہہ کے اس نے جہنم میں گھر بنایا ہے. کہا ہے جس نے بھی سرکار میرے جیسے ہیں, کہا ہے جس نے بھی سرکار میرے جیسے ہیں, یہ کہہ کے اس نے جہنم میں گھر بنایا ہے. اور مقطع پیج سندر ہے, حسین دنیا جواہر ہے آخرت میری, حسین دنیا جواہر ہے آخرت میری, سلائے نعت محمد کا ہم نے پایا ہے, سلائے نعت محمد کا میں نے پایا ہے. یہ کیسا نور زمانے پہ دیکھو چھایا ہے, ضرور عرش سے ضرور عرش سے ضرور عرش سے کوئی اتر کے آیا.